Mobile phone outline. नंबर 1, मोबाइल फ़ोन यानी मोबाइल फ़ोन है क्या? एन इंडिस्पेंसिबल कमोडिटी नाउ अ डेज, आजकल की ज़रूरत की इंतहाई अहम चीज़। राइज इन यूज़ एवरीवेयर, इसका इस्तेमाल हर जगह बढ़ रहा है। ऑफ डिफरेंट काइंड्स एंड साइजेस, इसकी अक़साम और इसके साइज़ मुख्तलिफ होते हैं। कंपटीशन अमंग सेलुलर कंपनीज़, सेलुलर कंपनीज़ यानी मोबाइल फ़ोन कंपनीज़ के आपस में कंपटीशन बढ़ रहा है। नंबर 2, एडवांटेजेस, मोबाइल फ़ोन के क्या क्या एडवांटेजेस हैं, इसके क्या क्या फ़ायदे हैं। ईज़ी टू कैरी, आप इसे आराम से कहीं भी उठाकर ले जा सकते हैं। मेंटेनेंस ऑफ प्राइवेसी, किसी भी शख्स की प्राइवेसी मुतासर नहीं होती, वो बरकरार रहती है। इन टच विद वर्ल्ड, पूरी दुनिया से आपका राब्ता है। हेल्पफुल ड्यूरिंग जर्नी एंड एमरजेंसी, सफ़र के दौरान और एमरजेंसी के दौरान बहुत ही मददगार साबित होता है। हेल्पफुल इन बिजनेस, ट्रेड एंड कॉमर्स, कोई भी बिजनेस है, कारोबार है, उसमें भी ये बहुत ही कारआमद साबित होता है। नंबर 3, मिस यूज़ एंड डिसएडवांटेजेस, अगर आप मोबाइल का मिस यूज़ करेंगे, नामुनासिब इस्तेमाल करेंगे, तो उसके क्या क्या नुकसानात हो सकते हैं। ब्रिंग्स अबाउट रोड एक्सीडेंट्स, इसकी वजह से रोड एक्सीडेंट हो सकते हैं, हादसात हो सकते हैं। यूज़ बाय क्रिमिनल, और जराइम पेशा लोग इसको इस्तेमाल करते हैं। डिस्टर्बेंस एंड इंटरप्शंस, इसकी वजह से खलल पैदा होता है बाज़ औक़ात। काजेज़ डिजीज़ेज़, इसकी वजह से बीमारियां पैदा हो सकती हैं। नंबर 4, सम सजेशंस, चंद तजावीज़ मोबाइल से मतल्लिका। बी पुट टू प्रॉपर एंड वाइज यूज़, इसका मुनासिब और अक्लमंदाना इस्तेमाल होना चाहिए। इम्प्रूवमेंट इन सर्विस, और इसकी सर्विस में इम्प्रूवमेंट यानी बेहतरी होनी चाहिए। नंबर 5, कंक्लूजन, द वाइज एंड प्रॉपर यूज़ ऑफ मोबाइल फ़ोन इज़ नथिंग शॉर्ट ऑफ अ ब्लेसिंग, मोबाइल फ़ोन का मुनासिब इस्तेमाल किसी नेमत से कम नहीं है। नाउ कम टू द एसे, mobile phone is comparatively a new addition to the already present gadgets for communication like telephone, telegraph, wireless, etc. कम्युनिकेशन यानी कि ज़राए अबलाग के लिए पहले ही से इस्तेमाल होने वाले आलात के मुकाबले में मोबाइल फ़ोन कदरे नया है। But in a short span of time, it has become an indispensable commodity throughout the world. लेकिन थोड़े ही अरसे में पूरी दुनिया में इसका इस्तेमाल नागुज़ीर हो चुका है। इंडिस्पेंसिबल यानी इसके बगैर गुजारा नहीं है। लाइक अदर कंट्रीज़ ऑफ द वर्ल्ड, दूसरे ममालिक की तरह, इट इज़ गेटिंग पॉपुलर इन पाकिस्तान डे बाई डे, ये पाकिस्तान में भी रोज़ बरोज़ मकबूल हो रहा है। नाउ, अब मोर एंड मोर पाकिस्तानी, ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तानी आर यूजिंग मोबाइल फ़ोन, वो मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल कर रहे हैं। विद द राइज ऑफ कंपटीशन अमंग द सेलुलर कंपनीज़, सेलुलर कंपनीज़ यानी मोबाइल कंपनीज़ जो होती हैं, उनके आपस में बढ़ते हुए कंपटीशन की वजह से द सर्विस रेट्स आर फॉलिंग डाउन डे बाई डे, इसकी सर्विस के चार्जेस, इसके कीमत दिन ब दिन कम हो रही है। फॉलिंग डाउन का मतलब कम हो रही है, डे बाई डे, रोज़ बरोज़। एंड इट इज़ बीइंग credited that in a few years the number of subscribers will be in millions in Pakistan, और ये कहा जा रहा है कि कुछ ही सालों में पाकिस्तान में इसके इस्तेमाल करने वालों की तादाद लाखों में होगी।
ایٹ پریزنٹ اس وقت مینی کمپنیز آر ان دا ریس، بہت سی کمپنیاں آپس میں مقابلہ کر رہی ہیں، وائل سم نیو کمپنیز آر ان دا آفنگ، جبکہ کچھ نئی کمپنیاں بھی مقابلے کے لیے تیار ہیں۔ لیٹسٹ ماڈلز آف موبائل فونز ارائیو ان دا مارکیٹ ڈے ان اینڈ ڈے آؤٹ، جدید ترین موبائل کے ماڈل نت مارکیٹ میں آ جاتے ہیں۔ ڈے ان اینڈ ڈے آؤٹ کا مطلب ہوتا ہے نت نئے، آئے روز، تو آئے روز مارکیٹ میں موبائل کے جدید ترین ماڈل آتے رہتے ہیں۔ نو ڈاؤٹ، بلا شبہ، دا پریزنٹ ایج میں بی کال دا موبائل ایج، یہ زمانہ موبائل کا زمانہ کہا جا سکتا ہے۔ موبائل فون ہیز کاؤنٹ لیس ایڈوانٹیجز، موبائل فون کے بہت سے فوائد ہیں، بے شمار، کاؤنٹ لیس، بے شمار۔ فرسٹ، سب سے پہلے، اٹ از ایزی ٹو کیری اٹ اینی ویئر، اس کو کہیں بھی لے جانا بہت آسان ہوتا ہے۔ سیکنڈلی، دوسری بات یہ، اٹ ہیلپس ان دا مینٹیننس آف ونس پرائیویسی، کہ کسی بھی شخص کی پرائیویسی کو برقرار رکھتا ہے۔ ون کین گو ٹو سم کارنر اینڈ سیف پلیس ٹو اٹینڈ دی انکمنگ کال اور رنگ اپ سم ون ایلس، کوئی بھی شخص کسی محفوظ کونے میں جا کر آتی ہوئی کال کو اٹینڈ کر سکتا ہے یا کسی اور شخص کو وہ خود رنگ کر سکتا ہے، تو یہ پرائیویسی ہے۔ جیسے پہلے ٹیلی فون ہوتے تھے تو ان میں سب کے سامنے وہ لے کر دور نہیں جا سکتے تھے، تو اس میں یہ پرائیویسی ہے۔ تھرڈلی، تیسری بات یہ ہے، اٹ کیپس مین ان ٹچ ود دا ورلڈ اراؤنڈ دا کلاک، اراؤنڈ دا کلاک کا مطلب ہے 24 گھنٹے یہ آپ کو پوری دنیا سے باخبر رکھتا ہے۔ فورتھلی، چوتھی بات، اٹ از ویری ہیلپ فل ڈیورنگ دی جرنی اینڈ ایمرجنسی، یہ سفر میں اور ایمرجنسی میں آپ کا بہت مددگار ہوتا ہے۔ ان سچ سچویشنز، ان حالات میں، اٹ منیمائزز انٹوورڈ ٹربلز، یہ آنے والی مشکلات کو کم کر دیتا ہے۔ ففتھلی، پانچویں بات یہ ہے، اٹ از ہیلپ فل ان ٹریڈ، بزنس اینڈ کامرس، یہ آپ کے بزنس اور کاروبار میں آپ کا مددگار ہوتا ہے۔ ابو آل، اور سب سے اہم بات یہ، دا پروویژن آف سرٹن فنکشنز اینڈ سروسز لائک ٹائم کلاک، اسٹاپ واچ، کیلکولیٹر، کمپوزر، ویڈیو کیمرا، گیمز، ریمائنڈر، ڈکشنری، انٹرنیٹ، میوزک، میسج فیسلٹی ایٹسیٹرا آن اٹ ہیز میڈ اٹ اے ریئل بلیسنگ۔ سب سے بڑی بات یہ کہ اس پر بہت سے فنکشن اور سروسز ہیں، جیسا کہ ٹائم کلاک، اسٹاپ واچ، کیلکولیٹر، کمپوزر، ویڈیو کیمرا، گیمز، ریمائنڈر، ڈکشنری، انٹرنیٹ، میوزک، میسج وغیرہ کی سہولت، تو اس کی وجہ سے یہ واقعی ایک بہت بڑی بلیسنگ یعنی نعمت بن چکا ہے۔ موبائل فون ہیز آلسو سم ہارمز آن اکاؤنٹ آف اٹس رانگ یوز، موبائل فون کو غلط استعمال کرنے کے نتیجے میں اس کے کچھ نقصانات بھی ہو سکتے ہیں۔ سم ٹائمز، بعض اوقات، اٹ برنگز اباؤٹ ایکسیڈنٹ وین دا ڈرائیور از بزی ان یوزنگ موبائل، جب ڈرائیور ڈرائیونگ کے دوران موبائل یوز کر رہا ہوتا ہے تو اس کی وجہ سے ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے۔ دین موبائل فون از یوز بائی دا کریمنلز، موبائل فون کریمنلز یعنی جرائم پیشہ لوگ بھی استعمال کرتے ہیں۔ بی سائڈز، اس کے علاوہ، موبائل فون ڈسٹربز دا پیسفل ایٹماسفیئرز ود اٹس لاؤڈ بیلز، بعض کا پرامن ماحول ہوتا ہے، بڑا پیسفل ماحول ہوتا ہے، اس میں اس کی بیل جب بجتی ہے تو ماحول ڈسٹرب ہو جاتا ہے، جیسے مساجد وغیرہ میں اچانک بیل بجتی ہے تو بہت ڈسٹربنس ہوتی ہے۔
دین موبائل فون میں کاز ڈیزیزز، موبائل فون کی وجہ سے کچھ بیماریاں بھی ہو سکتی ہیں اگر اس کا پراپر یوز نہ کیا جائے۔ ان دا پریزنٹ ایج، موجودہ زمانے میں موبائل فون ہیز ٹوٹلی بیکم انڈسپینسیبل، یہ مکمل طور پر ناگزیر ہو چکا ہے، اس کے بغیر گزارا نہیں ہے، ناگزیر ہو چکا ہے، انڈسپینسیبل۔ ود اٹس امپرووڈ سروسز اینڈ وائز یوز، موبائل از نو لیس دین اے بلیسنگ، اس کے مناسب اور دانش مندانہ استعمال کے نتیجے میں اور سروس کی بہتری کی وجہ سے یہ بلا شبہ کسی بھی نعمت سے کم نہیں ہے۔ پلیز چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں، لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر کریں۔ تھینک یو۔